बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप। आज का हमारा मौजू है उर्दू जमात नहम का हिस्सा नसर, जिसका सबक हम पढ़ेंगे इम्तिहान मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ने लिखा है। दरअसल हमारी ज़िंदगी भी एक इम्तिहान की मानद ही है, क्योंकि इस हमारी ज़िंदगी में बहुत सारे सफ़ात हैं, जिसका एक सफ़ा खुशी में, दूसरा गमी में, मुसीबतों में, राहत में, सुकून में पलटता जाता है और बिलाखिर हम अपनी मंजिल को पहुंच जाते हैं और अपने हालिक हकीकी से जा मिलते हैं। इसी तरह जो लोग अपने इम्तिहान में सख्त मेहनत दिखाते हैं तो वो कामयाब हो जाते हैं। जो इम्तिहान को नाजायज़ ज़रा से इस्तेमाल करते हैं तो कामयाबी के हसूल की ख्वाहिशमंद भी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है और उनके हाथ में कुछ भी नहीं आता। इसी तरह से मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग बयान करते हैं कि तालीम व तदरीस में इम्तिहान की अहमियत बहुत ज़्यादा है। जो तालिब इल्म या तालिबात इम्तिहान में मेहनत करते हैं और सख्त जान दिखाते हैं, दिन रात की तगदो के बाद कामयाबी हासिल करते हैं। लेकिन इसके अलावा जो ऐसे भी तालिबात हैं जो इम्तिहान को बिल्कुल भी सीरियस नहीं लेते हैं और उसको फालतू या फजूल समझते हुए ऐसे ही दिनों को गुजारते हैं और मेहनत नहीं करते हैं, तो बिलाखिर इम्तिहान में नाकामी उनका मुकद्दर बनती है और उन्हें दोबारा मेहनत करने के लिए कहती है। इसी तरह हम इन दो लोगों को देखेंगे और इसमें एक किरदार को ज़ाहिर किया गया है जो कि इम्तिहान को बिल्कुल भी सीरियस नहीं लेता और इसी तरह से उसे अपने सर के ऊपर से गुजारता है और इम्तिहान में नाकाम होता है। लेकिन इसके लिए वो बड़े हीले बहाने करता है, अपने वालिदैन से झूठ बोलता है और बहुत सारी कोशिशें करता है। लेकिन जब वो इम्तिहान के लिए जाता है तो उसे ये भी नहीं पता होता कि आज किस मजमून का पर्चा है। वो तमाम तर गलतियाँ और तमाम तर नाकामियाँ अपने मुमतनों अपने उस्ताज़ा कराम को देता है और उन पर अपनी तमाम तर गलतियों को डालता है। लेकिन फिर भी वालिदैन उसे आइंदा साल मेहनत करने के लिए कहते हैं। हम अपने सबक की शुरुआत करते हैं। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ने इस शेर के साथ अपने सबक की शुरुआत की है। कहते हैं, ना हुई घर मेरे पर्चों से तसल्ली ना सही, ना हुई घर मेरे पर्चों से तसल्ली ना सही, इम्तिहान और भी बाकी है तो ये भी ना सही। कहते हैं कि अगर मेरे पर्चों से, मेरे इम्तिहान से अगर तसल्ली नहीं हुई है, सुकून नहीं आया है, इसमें मैं कामयाब नहीं हो सका, पास नहीं हुआ, तो कोई बात नहीं, ज़िंदगी के इम्तिहान और भी बहुत सारे बाकी हैं, मैं उनमें कामयाब हो जाऊंगा। वो झूठी तसल्ली दे रहा है अपने आप को भी और दूसरों को भी, बल्कि वो इससे बच नहीं सकता। जब तक इंसान मेहनत नहीं करता तब तक वो कामयाब नहीं होता। तो कहते हैं, लोग इम्तिहान के नाम से घबराते हैं, लेकिन मुझे उनके घबराने पर हंसी आती है। इम्तिहान का क्या नतीजा होता है? दो सूरतें होती हैं, फेल या पास होने की। इस साल कामयाब ना हुए तो आइंदा साल सही। लेकिन जैसे जैसे इम्तिहान करीब आता है, हम जब बातों को देखता है कि इम्तिहान के दिन करीब आए हैं, उनके हवास कि उनका दिमाग मुख्तल कहते हैं परेशान को, दिमाग परेशान, और उनकी परेशानी की सूरत में इतनी सी शक्ल निकल आती है बंदे पर इम्तिहान का न रतीब बराबर असर पहले था और न अब। इसके ख़त्म हो जाने का अफसोस है। फिर वो कहता है, जी चाहता है कि तमाम उम्र, पूरी उम्र इम्तिहान हुए जाएं, लेकिन पढ़ने और याद करने की शर्त उठा दी जाए। शाम को यारों के साथ टहलने निकलता है, वापसी के वक्त ला क्लास में भी झांक आता। मुंशी साहिब दोस्त थे और लेक्चरार साहिब पढ़ाने में मुस्तगरिक। हाज़री की तकमील पर कुछ दुश्वारी ना थी। अब आप ही बताएं कि ला क्लास में शरीक होने से मेरे किस मशगले में फ़र्क आ सकता है। किसी ज़माने में बड़े बड़े वकीलों के कान कुतरेगा, उनके काम आएगा, उनकी मदद करेगा। हम भी बेफिक्र थे कि चलो 2 बरस तक तो कोई मेहनत के लिए कह ही नहीं सकता, बाद में देखिए कौन जीता है और कौन मरता है। अब क्या था, वालिदैन इम्तिहान वकालत की तैयारी के लिए मशगूल हो गए, मगर मैं भी एक ज़ाते शरीफ हूँ। एक बुढ़िया और एक बूढ़े को धोखा देना क्या बड़ी बात है। मैंने तकाजा किया कि अलहदा कमरा मिल जाए तो मेहनत करूं। बाल बच्चों की गड़बड़ में मुझसे कुछ नहीं हो सकता और चंद दोस्त हीले बहाने के बाद मुझे कमरा भी मिल। ऐसे में रात 7 बजे सो जाता
اور صبح 9 بجے اٹھتا۔ اگر کسی نے آواز دی اور آنکھ کھل گئی تو ڈانٹ دیا کہ خواہ میری پڑھائی میں خلل ڈالا ہے۔ ایسے میں آئندہ کوئی مجھے دکھ نہ کرے، پریشان نہ کرے۔ بعض وقت ایسا ہوا کہ لیمپ بھڑک کر چمنی سیاہ ہو گئی اور میری زیادہ محنت اور محنت کا نتیجہ سمجھی گئی، لیکن میں زمانے کی ترقی کا نقشہ کھینچ کر ان کا دل خوش کر دیتا۔ میں نے گھر میں بہت کہا کہ ابھی میں امتحان کے لیے جیسا چاہے ویسا تیار نہیں ہوں، لیکن میری مسلسل حاضری، لا کلاس اور شبانہ روز دن رات کی محنت نے ان کے دلوں پر سکہ بٹھا رکھا تھا۔ لیکن والد صاحب مسکرا کر بولے کہ امتحان سے کیوں ڈرتے؟ جب محنت کی ہے تو شریک بھی ہو جاؤ، کامیابی اور ناکامی خدا کے ہاتھ۔ یہاں پر فارسی کے الفاظ استعمال کرتے ہیں، مرد باعث کے ہراساں نشود، اس سے مراد ہے آدمی کبھی ناکام نہیں ہو سکتا، کیسی بھی مشکل ہو آسانی ضرور ہوتی ہے۔ میں نے تقدیر و تدبیر میں ایک چھوٹا سا لیکچر دے کر ثابت کر دیا کہ تدبیر کوئی چیز نہیں، تقدیر سے تمام دنیا کے کام چلتے ہیں۔ قصہ مختصر درخواست شرکت دی گئی اور منظور ہو گئی، اور اول تو امداد غیبی، دوسرے بچوں کی الٹ پھیر۔ شاید وہ حضرات جو امتحان میں کبھی شریک نہیں ہوئے اس مضمون کو نہ سمجھیں، اس لیے ذرا وضاحت سے عرض کرتا ہوں۔ امداد غیبی سے مراد امیدواران امتحان کی اصطلاح میں وہ مدد ہے جو ایک کو دوسرے سے یا کسی نیک ذات نگران کار سے اندل موقع کتاب سے پہنچ جاتی ہے، یعنی پرچوں کی الٹ پھیر گو بظاہر مشکل معلوم ہوتی ہے، لیکن تقدیر سب کچھ آسان کر دیتی ہے۔ ایسے میں جو با امید انعام پرچہ بدل دیتے ہیں، یہ ضرور ہے کہ اس سے ایک محنت کرنے والے کو نقصان پہنچ جاتا ہے، لیکن تدبیر اور تقدیر کا مسئلہ جیسا اس کاروائی میں حل ہوتا ہے۔ خیر آمد برسر مطلب 9:45 بجے گھنٹی بجی اور ہم بسم اللہ کہہ کر امتحان کے کمرے میں داخل ہوئے۔ یہاں ایک بہت ہی خلیق اور ہنس مکھ نگران کار تھے، مجھے جگہ نہیں ملتی تھی۔ میں نے ان سے کہا کہ وہ میرے ساتھ ہو لیے، جگہ بتائی اور بڑی دیر تک ہنس کر باتیں کرتے رہے۔ میں سمجھا چلو بیڑا پار ہے، اب سب کچھ آسان ہی ہوگا، اللہ دے اور بندہ لے۔ ٹھیک 10 بجے پرچہ تقسیم ہوا، میں نے پرچہ لیا، سرسری سی عام سی نظر ڈالی اور میز پر رکھ دیا۔ لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ پرچہ پڑھنے کے بعد جیسے میرے چہرے پر اطمینان تھا، شاید ہی کسی کے چہرے پر ہوگا۔ میں کئی مرتبہ اول سے آخر تک اس کو پڑھ گیا، لیکن یہ نہ معلوم ہوا کہ کس مضمون کا یہ پرچہ ہے۔ اس کی آخر کی ہدایتیں پڑھیں، صفحہ اول کی خانہ پوری کی اور کھڑا ہو گیا۔ وہ مسکرائے اور بولا، زبان سے کچھ نہ بولے مگر پرچے کی عنوان پر انگلی رکھ دی، اور معلوم ہوا کہ اصول قانون کا پرچہ ہے۔ دل کھل گیا، مسکرا اٹھا۔ اس مضمون شخص کو رائے دینے کا حق حاصل ہے، ایک مقنن ایک اصول قائم کرتا ہے، دوسرا اس کو توڑ دیتا ہے۔ کیا وجہ ہے ہم اپنی رائے کو کسی دوسری کی تجویز خیال کا پابند کریں؟ میں نے اپنے برابر والے سے پوچھنے کی کوشش بھی کی، کچھ ادھر ادھر نظر بھی دوڑائی، مگر گارڈ صاحب میری حالت کو کچھ ایسے تاڑ گئے تھے، جانچ گئے تھے کہ ہر وقت بلائے ناگہانی کی طرح سر پر ہی کھڑے رہے۔ جب دوسرے سے مدد ملنے کی توقع منقطع ہو گئی، ختم ہو گئی، تو میں نے دل میں سوچا کہ چلو ان گارڈ صاحب سے ہی پوچھیں۔ میں کھڑا ہو گیا، وہ آئے، میں نے دریافت کیا کہ جناب اس دوسرے سوال کا کیا جواب ہے، تو وہ مسکرائے اور کہا مجھے معلوم نہیں۔ میں نے کہا یہ برابر والے بڑے زور سے لکھ رہے ہیں، ان سے پوچھ دیجئے، اور اگر آپ کو دریافت کرتے ہوئے لحاظ آتا ہے تو ذرا ادھر ٹہلتے ہوئے تشریف لے جائیں۔ میں واللہ سچ کہتا ہوں کہ اگر تمام عمر نے قلبی نفرت، دل سے نفرت مجھے کسی سے ہوئی ہے تو انہی صاحب سے ہوئی ہے۔ پورے 6 گھنٹے گزارنے کیسے مشکل ہوں گے، میں تو ہر روز آدھا گھنٹہ کے بعد ہی کمرے سے نکل آتا، لیکن مصیبت یہ آن پڑی تھی کہ والد صاحب روز 11 بجے آ جاتے اور نیچے صحن میں بیٹھے رہتے۔ اب میں جلدی باہر آ جاتا تو وہ جو روپ میں نے 2 سال کے عرصے میں قائم کیا تھا وہ سب ہوا ہو جاتا، بھاگ جاتا، دور ہو جاتا۔ میں بیٹھا رہتا، جب نیچے اترتا تو والد صاحب سے پرچے کی سختی کی ضرور شکایت کرتا اور میری تفشی تسلی کے لیے ممتحن کو برا برا کہتے، لیکن ان کو یہ خیال ہو گیا تھا کہ کچھ ہی کیوں نہ ہو میرا بیٹا ضرور کامیاب ہوگا۔ والد صاحب ایک زبردست چٹھی سفارش کے لے کر ایک صاحب کے یہاں پہنچے۔ وہ چٹھی دیکھ کر بہت اخلاق سے ملے، آنے کی وجہ دریافت کی۔ والد نے عرض کیا، بیان کیا کہ خادم زادہ غلام کا بیٹا اس سال امتحان میں شریک ہوا ہے، شامل ہوا ہے۔
اگر آپ کوشش فرمائیں تو یہ خانہ زاد ہمیشہ ممنوع احسان رہے گا، آپ کا احسان مند رہے گا۔ وہ بہت ہنسے اور دوسرے لوگوں سے جو اسلام کو حاضر ہوئے تھے فرمانے لگے، یہ عجیب درخواست ہے، ان کا بیٹا تو امتحان دے اور کوشش میں کروں۔ بندہ خدا اپنے لڑکے سے کہو کہ وہ خود کوشش کرے۔ امتحان کا نتیجہ شائع ہوا تو کم ترین جملہ مضامین تمام مضامین میں بدرجہ اعلیٰ فیل ہوا۔ خبر نہیں کہ وہ کون سے بھلے ماس شریف زادے ممتحن تھے کہ انہوں نے 2 نمبر دیے، باقی نے تو 0 دے ڈالا۔ والد صاحب کو بہت رنج ہوا، دکھ ہوا، نمبروں کی نقل حاصل کی اور بالآخر یہی رائے قرار پائی کہ کسی بدماش چپڑاسی نے بدل دیے ہیں، ورنہ ممکن تھا کہ اتنے گھنٹے لکھا جاتا اور صرف 0 ملتا۔ مجھے بھی تعجب حیرانی تھی کیونکہ میں نے پرچے کچھ ایسے برے نہیں کیے تھے۔ میں نے یہ جوابات والد صاحب کو بھی سنائے، انہوں نے بہت تعریف کی، میری اشک شوئی کی کہ اور فرمایا بیٹا کوئی گھبرانے کی بات نہیں تو آئندہ سال صحیح ضرور کامیاب ہو جاؤ گے، آخر کہاں تک بے ایمانی ہوگی۔ 100 دن چور کے تو 1 دن شاہ کا، اگر 100 دن چور کے ہوتے ہیں تو 1 دن بادشاہ کا آتا ہی ہے۔ ایسے مصرے سے انہوں نے ضرب المثال کو استعمال کیا ہے۔ کہتے ہیں خیر کچھ ہوا سو ہوا، 1 سال کی فرصت تو مل گئی اور 1 سال اور کلاس میں گزارنے کا موقع مل گیا۔ یہ مضامین فرحت یہ سبق لیا گیا ہے، طالبات کو آگاہی دلاتا ہے کہ کس طرح سے ہمیں امتحان میں کامیابی محنت کرنی ہوگی، اگر محنت نہیں کریں گے تو ناکام رہیں گے۔ یہ تھا آج کا ہمارا سبق۔ خدا حافظ۔